لنا شاهدينا وشاكرين فرحان بالله رب العالمين آمين يا رب العالمين بغير کسی تاخير کے بارگاہ رسالت میں جھوم جھوم کر درود شریف پڑھیں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بن بارك وسلم صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرات یہ ہماری اور آپ کی خوش نصیبی ہے سعادت مندی ہے فیروز بختی ہے کہ ہم تمام حضرات دروس محمدی میں شرکت فرما کر کے ہم سارے لوگ اپنے اپنی عقیدے کا حضرات روشن و منور کر رہے ہیں اور حضرات رجوا پور اور دیگر پور کے جوار کے مسلمانوں نے دروس محمدی میں شرکت فرما کر کے اپنے آپ کو مشرف کیا ہمارے دل کی تختی پہ نبی کا نام زندہ ہے حضرات نبی کی عام آمد کے موقع پر بے شیرا سمترا بلند آوازی کو دیجیے سبحان اللہ کہ پھیلا ہے رضا Good job.